अस्सलाम वालेकुम। अंगारे के सभी नाज़रीन को खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ कि बफ़ज़ल ताला आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, हमारा ये हफ़्ता 22 अगस्त से 28 अगस्त 2023 पर मुश्तमिल है, तो देखते हैं कि इस हफ़्ते बुर्ज असद की क्या सूरत हाल होती है। मगर उससे पहले ज़ायचे में होने वाली एक नहायत अहम तब्दीली की तरफ इशारा करना ज़रूरी है कि ज़ुहल और वीनस की तरह अब 23 अगस्त की रात को सितारा अतारुद भी बुर्ज असद में रेट्रोग्रेड हो रहा है। यकीनन ये तब्दीली तमाम बुर्ज पर किसी न किसी तरह से असरअंदाज होगी और इसके असरात बुर्ज असद पर भी पड़ेंगे। तो देखते हैं कि ये असर किस तरह बुर्ज असद को मुतासिर करता है और इस हफ़्ते बुर्ज असद का एक मजमूई जायचा वो क्या बनता है। जब हम जायचे के अंदर मौजूद सितारों की पोजीशन का जायज़ा लेते हैं तो हमें अंदाज़ा होता है कि बुर्ज असद वालों के लिए ये हफ़्ता नहायत उम्दा होने जा रहा है, नहायत शानदार होने जा रहा है। ज़िंदगी के बेशतर जो सेक्टर हैं, बेशतर हिस्से हैं, इसमें आप बहुत ही उम्दा अंदाज में आगे बढ़ते हुए और तरक्की करते हुए, एक्सेल करते हुए दिखाई देते हैं। हाँ, अगरचे कुछ कमज़ोर सेक्टर भी मौजूद हैं, मगर ताकतवर सेक्टर और फ़ायदा देने वाले जो गोशे हैं ज़िंदगी के, वो ज़्यादा गालिब आपके इस जायचे में नज़र आ रहे हैं। अगर हम जायचे का लगन का ही जायज़ा लें तो लगन में इस वक्त 2 सितारे मौजूद हैं। सूरज जो कि अपने घर का होके बैठा हुआ है, चूँकि सूरज बुर्ज असद का ही मालिक है और अपने घर में मौजूद है, और दूसरा सितारा अतारुद। सूरज एक नहायत ताकतवर सितारा है, एक रोशन सितारा है जो इंसान की शख्सियत को, उसके औसाफ को निखारता है, और इसके मुकाबले में अतारुद जो है वो ज़हनी तौर पे, फ़िक्री तौर पे, तहरीर व तकरीर के हवाले से और इसके साथ साथ तख्लीकी एतबार से शख्सियत को निखारता है। तो हम देखते हैं कि बुर्ज असद वालों की दाखिली शख्सियत हो या ख़ारजी शख्सियत हो, वो जिस्मानी शख्सियत हो या ज़हनी शख्सियत हो, हर 2 हवाले से बुर्ज असद के लिए ये हफ़्ता नहायत शानदार होने जा रहा है। बुर्ज असद के हामिल अफराद जो है एक डोमिनेंट पर्सनालिटी के तौर पे, एक प्लानिंग करने वाली, एक समझदार पर्सनालिटी के तौर पे हमारे सामने आ रहे हैं। और साथ ही मुश्तरी की 5वीं नज़र जो है, जो कि मुश्तरी जायचे के 9वें खाने में मौजूद है और 5वीं नज़र से लगन को देख रहा है, उसकी नज़र जो है वो भी आपकी पर्सनालिटी को निखार रही है। उसके अंदर एक ख़ास तरह की रूहानियत जो है, एक ख़ास तरह का एक खूबसूरती जो है वो लेकर आ रही है। साथ ही साथ अगर हम चाँद की पोजीशन देखें तो चाँद जो कि जायचे के तीसरे घर में मौजूद है, वो तीसरे घर में बैठकर लगन को 11वीं नज़र से देख रहा है। तो 2 सितारों का लगन में होना और 2 ताकतवर सितारों का साथ नज़र के साथ लगन को देखना, ये बात साबित करता है कि बुर्ज असद के हामिल अफराद की जो शख्सियत, उनकी पर्सनालिटी, उनकी गुफ्तगू, उनका अंदाज़ तकल्लुम, हर हवाले से ये हफ़्ता उनके लिए नहायत शानदार होने जा रहा है। ताहम एक चीज़ काबिल ज़िक्र है कि 24 अगस्त को जब अतारुद रेट्रोग्रेड हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, तो अतारुद के अंदर मौजूद जो खूबियाँ हैं वो किसी हद तक ख़ामियों में तब्दील हो जाती हैं। चूँकि अतारुद जो है तहरीर व तकरीर का सितारा है, फ़िक्र का सितारा है, सोच का और प्लानिंग का सितारा है, तो कहीं न कहीं ये सेक्टर 24 अगस्त के बाद बुर्ज असद वालों के यहाँ लैग करेगा, उसमें कमी वाक़ई होगी। मगर उस कमी को पूरा करने के लिए सूरज की अपनी पूरी ताकत के साथ मौजूद है। तो अतारुद की जो नेगेटिविटी उसकी रेट्रोग्रेशन से पैदा हो रही है, एक तो सूरज की ताकत से वो नेगेटिविटी ख़त्म हो रही है, फिर मुश्तरी की 5वीं नज़र और चाँद की 11वीं नज़र जो है, ये अतारुद की उस नहुसत को कह लें या उसकी रिज्जत को कह लें, उसको ख़त्म कर रही है, उसको रोक रही है। तो इस एतबार से बुर्ज असद वालों के लिए ये हफ़्ता बहुत शानदार होगा। जब हम खाने माल को देखते हैं तो खाने माल में भी एक ताकतवर सितारा जो है मौजूद है, मुरीख मौजूद है। अगरचे दीगर सितारों की नज़रात यहाँ पे नहीं पड़ रही हैं, मगर मुरीख अपने तौर पर एक ताकतवर सितारा है
اور جو کہ برج سنبلہ میں ہو کے بیٹھا ہوا ہے۔ اگرچہ برج سنبلہ میں مریخ نسبتاً کمزور ہوتا ہے، مگر جس اینگل پہ یہ موجود ہے اس اینگل پہ یہ آپ کو مالی اعتبار سے فائدہ دے رہا ہے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ برج اسد والوں کے لیے یہ ہفتہ مالی اعتبار سے اچھا ثابت ہوگا، بہتر ثابت ہوگا۔ وہ جس انداز کی پلاننگ کر رہے ہیں وہ پلاننگ ان کے لیے کامیابی لے کر آئے گی، کامیابی کی منزل لے کر آئے گی۔ تو مالی اعتبار سے بھی برج اسد والوں کے لیے ہفتہ بہت عمدہ ہونے جا رہا ہے۔ جہاں تک بہن بھائیوں، عزیزوں، اقارب اور دوستوں سے تعلق کا معاملہ ہے، اس حوالے سے بھی برج اسد کا یہ ہفتہ بہت عمدہ جائے گا، بہت اعلیٰ ہفتہ جو ہے وہ ہوگا۔ اگرچہ یہاں پہ جو تیسرا گھر ہے وہ برج میزان کا ہے، اور جو برج میزان کا مالک وینس جو ہے وہ زائچے کے 12ویں گھر میں الٹا ضرور ہے، مگر برج اسد کے تیسرے گھر میں اس وقت چاند موجود ہے اور کیتو موجود ہے۔ کیتو اگرچہ چیزوں کے اندر تھوڑی الجھنیں پیدا کرتا ہے، مگر چاند جو بذات خود ایک نہایت طاقتور ستارہ ہے، اس کی موجودگی جو ہے وہ کیتو کی رجت کو بھی اور کیتو کے نیگیٹو اثرات کو بھی کاؤنٹر کر دیتی ہے۔ تو اس اعتبار سے ہم دیکھیں تو بہن بھائیوں، عزیز و اقارب کے ساتھ برج اسد کے تعلقات نہایت عمدہ رہیں گے، نہایت شاندار رہیں گے۔ اگرچہ کچھ کام تھوڑے سے پینڈنگ میں پڑ سکتے ہیں، مگر اوورآل آپ کی شخصیت، آپ کی موجودگی، آپ کی پریزنس جو ہے وہ آپ کے بہن بھائیوں کے بیچ میں ہو، عزیز و اقارب کے بیچ میں ہو یا دوستوں کے بیچ میں ہو، وہ نہایت شاندار انداز میں، نہایت اتھارٹیٹیو انداز میں یہاں نظر آ رہی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سورج اور عطارد بھی تیسری نظر سے جو ہے اپنے تیسرے خانے کو دیکھ رہے ہیں۔ تو اس اعتبار سے یہ سیکٹر بھی آپ کی لائف کا جو ہے یہ بہت عمدہ ہونے جا رہا ہے اس ہفتے۔ جہاں تک زمین، جائیداد اور سواری کی خرید و فروخت کا تعلق ہے، تو خانہ 4 کا جو مالک ہے وہ زائچے کے دوسرے گھر میں موجود ہے، یعنی خانہ 4 کا مالک مریخ ہے، اور مریخ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ایک اچھی پوزیشن کے اندر موجود ہے۔ تو اس اعتبار سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہفتہ جائیداد کی خرید و فروخت کے لیے، زمین کی خرید و فروخت کے لیے اور سواری کی خرید و فروخت کے لیے آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا، ایک اچھا ہفتہ جو ہے وہ رہے گا۔ چونکہ خانہ 4 کا مالک مریخ ہے اور مریخ اپنے خانے کو تیسری نظر سے دیکھ رہا ہے، تو یہ 7 نظر ہے، اور 7 جس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ مریخ جو ہے یہ سپورٹ کرے گا، یہ آپ کو فائدہ دے گا آپ کی زمین جائیداد کی خرید و فروخت کے لیے اور سواری کی خرید و فروخت کے لیے۔ جہاں تک معاملہ ہے آپ کی تعلیمی حوالے کا، تو تعلیمی حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو 5ویں گھر کا مالک جو ہے اس وقت آپ کے زائچے کے 9ویں گھر میں بیٹھا ہے، اور وہ 9ویں نظر سے جو ہے 5ویں گھر کو دیکھ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سورج اور عطارد جو ہیں وہ 5ویں نظر سے جو ہیں وہ 5ویں گھر کو دیکھ رہے ہیں۔ تو 3 طاقتور ترین ستارے جو ہیں اس وقت 5ویں گھر کو جو ہے وہ 7 نظرات کے ساتھ جو ہے دیکھ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ چوتھا ستارہ یعنی چاند جو کہ زائچے کے تیسرے گھر میں موجود ہے، وہ آپ کے 5ویں خانے کو تیسری نظر سے دیکھ رہے ہیں۔ تو زائچے کے اندر جب کسی سیکٹر کو بہت طاقتور ستارے اچھی نظروں سے 7 نظروں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں، یعنی تیسری سے، 5ویں سے یا 9ویں سے یا کسی حد تک 11ویں سے، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ سیکٹر جو ہے لائف کا وہ آپ کے لیے فروٹفل ثابت ہوگا، آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ تو تعلیمی اعتبار سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تعلیمی اعتبار سے آپ بہت ایکسل کریں گے، آپ بہت آگے جا رہے ہیں۔ یہ ہفتہ آپ کے تعلیمی کنسنٹریشن کے لیے، تعلیمی نتائج کے حوالے سے، آپ کے ذہنی بلوغت کے حوالے سے، آپ کے علمی مرتبے کے اعتبار سے یہ ہفتہ آپ کو فائدہ دیتا ہوا نظر آتا ہے۔ اسی طرح اولاد کے حوالے سے بھی یہ ہفتہ آپ کے لیے نہایت عمدہ ثابت ہوگا۔ طاقتور ترین ستاروں کی نظرات جو ہیں وہ آپ کے
पांचवें घर के मंसूबात को, जिसमें तालीम और औलाद और मोहब्बत के मामलात शामिल हो जाते हैं, ये तीनों मामलात को, ज़िंदगी के इन तीनों सेक्टर्स को जो है वो फ़ायदा दे रहे हैं। और ये आप ये समझ लें कि सूरज, तारों, चाँद और मुश्तरी की जो नज़रात हैं वो आपके इस खाने के मंसूबात को नहायत ताकतवर बनाए जा रहे हैं। तो इस हफ़्ते तालीमी मामला हो, औलाद का मामला हो या लव लाइफ हो, ये हर एक सेक्टर में आपका ये हफ़्ता बहुत उम्दा जो है वो गुज़रने जा रहा है। बुर्ज असद के हामिल अफराद की सेहत इस हफ़्ते अच्छी रहेगी, मुनासिब रहेगी, बेहतर रहेगी। आपके छठे घर का मालिक जो है वो ज़ुहल है, जो कि आपके सातवें घर के अंदर रेट्रोग्रेड है। मुरीख की पाँचवीं नज़र यहाँ पे ज़रूर मौजूद है। तो थोड़ा सा अगर आपको प्रॉब्लम कहीं हल्का फुल्का सेहत के एतबार से रोज़मर्रा का आप समझ लें रूटीन का प्रॉब्लम हो सकता है, तो आपके घुटनों के दर्द हो सकता है, आपके थाइस के अंदर दर्द हो सकता है, आपका जो टांगों के मसल्स हैं उनके अंदर दर्द हो सकता है। तो ये एक छोटा सा मसला हो सकता है। हाँ, जिन लोगों को ये पुराना मर्ज़ है घुटनों का या टांगों का या हड्डियों का या पट्ठों का, उन्हें बहरहाल अपना इलाज जो है किसी अच्छे डॉक्टर से ज़रूर करवाना चाहिए। मगर इन जनरल जो है बुर्ज असद का सेहत के एतबार से हफ़्ता अच्छा गुज़रेगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके इज़्दवाजी मामलात का, आपके इज़्दवाजी मामलात गुज़िश्ता कुछ हफ़्तों से ताअत्तुल का शिकार थे, थोड़ी सर्द महरी का शिकार थे, कुछ इख्तलाफ़ात का शिकार थे। वो इख्तलाफ़ात एक थोड़ी नौइयत के भी हैं और बड़ी नौइयत के भी बनते थे। मगर इस हफ़्ते कुछ आपको रिलीफ़ मिलता हुआ नज़र आता है। आपके सातवें घर का मालिक ज़ुहल है, जो कि अपने ही घर में बैठा हुआ है, मगर बदकिस्मती से ये उल्टा चल रहा है, ये रेट्रोग्रेड है। जब ज़ुहल रेट्रोग्रेड हो और कोई भी सितारा, ज़ुहल एक ताकतवर सितारा है और वो आपके सातवें घर में रेट्रोग्रेड हो, तो सातवें घर के मंसूबात को वो मुतासिर करता है। जैसे कि सातवें घर में इज़्दवाजी और शराकती मामलात को आम तौर पे देखा जाता है। तो इज़्दवाजी हवाले से ये आपके मामलात को कुछ 2-4 हफ़्तों से ज़्यादा मुतासिर कर रहा है। मियाँ बीवी के बीच में एक फ़ासला कायम किया हुआ है, एक नामालूम सा, एक गैर महसूस सा फ़ासला जो है यहाँ पे मौजूद था। मगर इस हफ़्ते आपको इस एतबार से रिलीफ़ मिलेगा कि 22 तारीख़ को चाँद इस एंगल पे होगा कि वो सातवें घर को पाँचवीं नज़र से देख रहा होगा। तो चाँद का सातवें घर को पाँचवीं नज़र से देखने की वजह से हम ये कह सकते हैं कि इज़्दवाजी मामलात जो हैं उसमें रिलीफ़ आपको मिलेगा। जो सर्द महरी ये नज़र आ रही थी या जो थोड़ा-सा खिंचाव की जो एक कैफ़ियत थी मियाँ बीवी के बीच में, वो खिंचाव इस हफ़्ते आपको ना सिर्फ कम होता हुआ नज़र आएगा, बल्कि वो किसी न किसी तरह से एक मोहब्बत के एक जज्बे के परवान चढ़ने का हवाला भी बन रहा होगा। इसी तरह मुश्तरी की भी 11वीं नज़र जो है वो सातवें घर पे मौजूद है, ये भी एक अच्छी नज़र होती है। तो हम चाँद की जो नज़र है वो आपके इस प्रॉब्लम को इस हफ़्ते कम से कम इस हफ़्ते के लिए सॉल्व करेगी, जो प्रॉब्लम इज़्दवाजी तौर पे मौजूद थे। इसी तरह शराकती मामलात में भी इस हफ़्ते कुछ बेहतरी आएगी और वो बेहतरी चाँद की 5वीं नज़र के ज़रिए से ही आएगी। वो लोग जो लोग शराकती मामलात रखते हैं, कारोबार करते हैं, उनके लिए ये हफ़्ता ज़्यादा फ़ायदा देगा। उनको कुछ एक नई कोई अपॉर्चुनिटी जो है मिलती हुई नज़र आती है। जहाँ तक आपके मुकदमात का या कानूनी मामलात का ताल्लुक़ है, तो आपके खाने 8 का मालिक आपके खाने 9 में मौजूद है, नज़र नहीं बना रहा और इसके अलावा किसी और सितारे की भी साथ नज़र जो है मौजूद नहीं है। तो हम ये कह सकते हैं कि आपको कोशिश करनी चाहिए कि इस हफ़्ते आप कानूनी मामलात से और मुकदमेबाज़ी से थोड़ा-सा परहेज़ करें, इससे दूर रहें। अगर आप इस मामले में मौजूद हैं
تو وہ معاملہ کہیں آگے بڑھتا ہوا کسی کامیابی کی طرف جاتا ہوا ہمیں نظر نہیں آتا، اور کوشش کریں کہ آپ ان معاملات کو تھوڑا سا ان سے فاصلے پر رہیں۔ جو لوگ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں ان کے لیے مواقع موجود ہیں، نویں گھر میں مشتری اور راہو موجود ہیں۔ ہو سکتا ہے یہ سفر زیادہ تر آپ کا کوئی مذہبی نوعیت کا سفر ہو سکتا ہے، مگر بہرحال یہ آپ کے ہاں طویل سفر کا یہ ایک سندیش ضرور ہے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کے نویں گھر کو سورج اور عطارد جو ہے وہ بھی نویں نظر سے دیکھ رہے ہیں، تو جو لوگ چاہتے ہیں باہر جانا وہ کوشش کریں تو وہ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، اور جنہوں نے اپلائی کرنا ہے ان کے لیے یہ ہفتہ اپلائی کرنے کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ ملازمت پیشہ افراد کے حوالے سے یا کاروبار کے حوالے سے یہ ایک ملا جلا سا ہفتہ رہے گا۔ خانہ 10 کا جو مالک ہے وہ آپ کے 12ویں خانے میں الٹا چل رہا ہے، اور ماسوائے مریخ کی 9ویں نظر کے کسی اور ستارے کی 7 نظر اس پہ موجود نہیں ہے، تو ملازمت کے جو معاملات ہیں وہ تھوڑے سے آپ کے چل رہیں گے۔ ورک پلیس پہ تھوڑا سا آپ کو پرابلم کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ اپنے کسی عادت کی وجہ سے، آپ اپنے کسی لکھت پڑھت کی وجہ سے، آپ اپنی بے احتیاطی کی وجہ سے، یا آپ اپنے کیجول رویے کی وجہ سے جو ہے کسی مشکل کا شکار ہو سکتے ہیں اپنی ملازمت میں، لہٰذا بہت اپ ٹو ڈیٹ رہ کے، بہت ہی خبردار رہ کے آپ نے اپنے ورک پلیس کے اوپر موجود رہنا ہے۔ اور اسی طرح کاروباری افراد کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ وہ اپنی تمام تر توجہ جو ہے کاروبار پہ صرف کریں، کیونکہ آپ کی ذہنی جو سوئنگ ہے وہ جو پتہ دے رہی ہے وہ کوئی بہت اچھا خبر نہیں دے رہی ہے۔ آپ کے کاروبار میں یا ملازمت میں پرابلم آ سکتی ہے، ہو سکتا ہے اس کی وجہ کوئی صنف مخالف بھی ہو وغیرہ وغیرہ، تو آپ توجہ رکھیں اپنے کاروبار پہ، اور آپ توجہ رکھیں اپنی ملازمت پہ، اور کوشش کریں دائیں بائیں دیکھنے سے پرہیز کریں۔ آپ کا یہ ہفتہ گڈ لک کے اعتبار سے اچھا رہے گا۔ چاند کی آپ کے 9ویں نظر جو ہے آپ کے 11ویں خانے کے اوپر پڑ رہی ہے، تو آپ محنت کریں، آپ کو محنت کا ریوارڈ یقیناً محنت سے زیادہ ضرور ملے گا۔ تاہم 24 تاریخ کے بعد آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ محض اپنی گڈ لک پر انحصار نہ کریں، بلکہ آپ کوشش کریں کہ آپ خود سے یعنی کہ اپنی محنت سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ آپ کے خانہ 12 میں وینس موجود ہے، یہ کہیں آپ کی چھپے ہوئے کوئی دشمن ہو سکتا ہے، کوئی خاتون چھپا ہوا دشمن، کوئی ایسا جو آپ کے خلاف سازش کر رہا ہو، تو تھوڑا سا یہ کر رہی ہو، تو اس اعتبار سے آپ کو میرا خیال ہے کہ خبردار رہنا چاہیے، اپنی آنکھوں کو کھلا رکھنا چاہیے۔ تو یہ تھا جناب برج اسد والوں کا ذائچہ۔ امید ہے کہ آپ کو پروگرام پسند آیا ہوگا۔ پسند آیا تو لائک ضرور کیجئے، چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجئے۔ اگر اس کے باوجود بھی کسی برج اسد کے کسی دوست کا کوئی پرابلم ہے اور پرابلم اس کے ہاتھ سے نکل رہا ہے، تو وہ اگر چاہیں تو اپنے ڈیٹ آف برتھ، ٹائم آف برتھ اور پلیس آف برتھ اور 7 سوال لکھ کر جو ہے اسکرین پر دیے گئے ای میل کے اوپر بھیج سکتے ہیں۔ ہم انشاءاللہ آپ کو جواب دینے کی پوری کوشش کریں گے۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم۔ انگارے کے سبھی ناظرین کو خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں کہ بفضل تعالیٰ آپ سب خیریت سے ہوں۔ ناظرین، ہمارا یہ ہفتہ 22 اگست سے 28 اگست 2023 پر مشتمل ہے، تو دیکھتے ہیں کہ اس ہفتے برج سنبلہ کی کیا صورتحال ہوتی ہے۔ مگر ناظرین، اس ہفتے ذائچے میں ایک اہم تبدیلی رونما ہو رہی ہے۔ زحل اور وینس کے ساتھ ساتھ 23 اگست کی رات کو ستارہ عطارد بھی برج اسد میں ریٹروگریٹ ہو رہا ہے، یعنی الٹا چل رہا ہے، اس کی چال الٹی ہو رہی ہے۔ یقیناً یہ تبدیلی جو ہے تمام بروج کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہوگی، تو برج سنبلہ والوں کے لیے بھی یہ تبدیلی بڑی اہمیت کی حامل ہوگی، اور میں سمجھتا ہوں
کہ ख़ास طور پہ برج سنبلہ والوں کے لیے یہ ہفتہ جو ہے، اور اس ہفتے میں عطارد کی جو ریٹروگریشن ہے یہ زیادہ اثر جو ہے اس پہ ڈالے گی. تو ہم اوورآل ذائچے کا تجزیہ کرتے ہیں، اور جب لگن میں ہم دیکھتے ہیں، لگن کا مالک جو ہے آپ کے خانہ 12 میں موجود ہے، یعنی عطارد جو ہے خانہ 12 میں موجود ہے، جبکہ لگن میں مریخ ستارہ موجود ہے. اب مریخ کی موجودگی آپ کی شخصیت کے اندر کے ایک روب کو اور دبدبے کو اور ایک اتھارٹیٹیو جو ہے رویے کو ہمارے سامنے لے کر آتی ہے. آپ ایک گرم جوش رویے کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں. لیڈنگ پرسنالٹی کے طور پہ اس ہفتے ہمیں آگے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تاہم یہاں پہ ایک چیز کا خیال ضرور رکھنا چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ آپ کو اپنے جوش کے ساتھ ساتھ اپنے ہوش کو بھی قائم رکھنا ہے، کیونکہ برج سنبلہ جو ہے اور اس کا مالک ستارہ جو ہے وہ آپ کی ذہانت، فطانت، تخلیقیت، تحریر و تقریر کی طرف جو ہے وہ اشارہ کرتا ہے. تو مگر آپ کی پرسنالٹی اس ہفتے میں ابھر رہی ہے. اب برج سنبلہ کا جو اپنا ستارہ ہے عطارد، وہ چونکہ آپ کے 12ویں گھر میں موجود ہے اور ساکت نظر بنا رہا ہے، اور 24 تاریخ کو یہ چونکہ الٹا بھی ہو جائے گا 23 کی رات کو، تو یہ کہیں نہ کہیں آپ سے تحریر اور تقریر کے اندر، گفتگو کے اندر، آپ کے انداز تکلم کے اندر جو ہے آپ سے غلطیاں کروا سکتا ہے، اور آپ کو نہایت احتیاط کے ساتھ اپنے معاملات کو لے کے آگے چلنا ہے. اور چونکہ مریخ موجود ہے، اتھارٹی کے ساتھ موجود ہے، اور 24 تاریخ کو عطارد جب ریٹروگریڈ ہوگا، تو میں نے شروع میں بھی کہا کہ آپ کو جوش کے ساتھ ساتھ نہایت ہوش کی ضرورت بھی پڑے گی. اور جہاں تک خانہ مال کا تعلق ہے، تو برج سنبلہ والوں کے لیے یہ ہفتہ بہت اچھا ہونے جا رہا ہے، بہت عمدہ ہونے جا رہا ہے. خانہ مال میں اس وقت چاند اور کیتو موجود ہیں. کیتو تو اگرچہ یہاں پہلے سے موجود تھا، وہ آپ کے مالی معاملات کو ڈسٹرب کر رہا تھا اور آپ کے اخراجات کو وہ بڑھا رہا تھا، اور آپ کو محسوس ہو رہا تھا کہ آپ نہ چاہتے ہوئے بھی خام خواہ آپ کا خرچہ ہو رہا ہے، آپ اخراجات کر رہے ہیں، چیزوں پہ خرچ کیے چلے جا رہے ہیں، مگر آمدنی کے جو ذرائع جو موجود تھے اس میں کوئی بڑھوتری نہیں ہو رہی. تاہم اس ہفتے آپ کو تھوڑا ریلیف ملے گا. چاند کی موجودگی جو ہے وہ کیتو کے اثرات کو چونکہ کم کرے گی، اور ایک تو چاند کی موجودگی کے سبب آپ کو آمدن کے کچھ اور ذرائع جو ہے وہ میسر ہوں گے. کسی بھی ذریعے سے غیر متوقع کامیابی کی شکل میں، ملازمت کے حوالے سے کسی بونس کی شکل میں، تنخواہ کے علاوہ آپ اگر کوئی کام آپ نے کیا ہے تو اس کے معاوضے کی شکل میں آپ کو مالی اعتبار سے جو ہے فائدہ حاصل ہوگا، اور آپ کے جو اخراجات کی جو ایک ریشو بڑھتی جا رہی ہے اس میں کہیں نہ کہیں کنٹرول ہوگا. بہن بھائیوں اور عزیز و اقارب کے ساتھ آپ کے اچھے تعلقات بہت اچھے رہیں گے. تیسرے گھر کا مالک آپ کی لگن میں بیٹھا ہوا ہے، تیسرے گھر کو تیسرے ہی نظر سے دیکھ رہا ہے. چونکہ وہ آپ کی لگن میں ہے، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بہن بھائی اور عزیز و اقارب اور دوستوں کے حوالے سے آپ کا جو تعلقات ہیں، آپ کے جو معاملات ہیں، وہ نہایت احسن طریقے سے، اور اگر سچی بات کہیں تو آپ کی مرضی کے مطابق جو ہیں وہ چلیں گے. آپ کی عزت اور تکریم میں اضافہ ہوگا. یہاں بھی آپ کو چاہیے کہ تھوڑا سا اپنے گفتگو پہ، اپنے جملے بازی پہ، اپنے انداز تکلم پہ آپ نے تھوڑا غور کرنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ نارمل انداز میں جو ہے وہ، اور ٹھنڈے میٹھے انداز میں بات کو آگے لے کے جائے گا. جب ہم دیکھتے ہیں زمین جائیداد کی خرید و فروخت کے حوالے سے، تو یہ ہفتہ اس اعتبار سے ٹھیک رہے گا، اچھا رہے گا. چوتھے خانے کا مالک جو ہے مشتری ہے، جو کہ آپ کے ذائچے کے 8ویں خانے میں موجود ہے، جبکہ وہ خانہ 4 کو 9ویں نظر سے دیکھ رہے ہیں، جو کہ صاف ظاہر ہے کہ بہت اچھی نظر. اسی طرح سورج اور عطارد جو ہیں وہ 5ویں نظر سے خانہ 4 کو، آپ کے خانہ 4 کو دیکھ رہے ہیں. اٹ مین کہ آپ زمین جائیداد کی خرید و فروخت کر سکتے ہیں، سواری کی خرید و فروخت کر سکتے ہیں. تاہم 24 تاریخ کو یعنی 23 کی رات کو جب عطارد ریٹروگریڈ ہوگا، تو اس کے بعد آپ کو کچھ محتاط ہونا ہے،
کہ جو چیز بھی آپ خرید رہے ہیں، بیچ رہے ہیں، خواہ وہ زمین ہے، جائیداد ہے، سواری ہے، مکان ہے، تو اس کو بیچتے ہوئے آپ نے اپنے کاغذی کارروائی کو مکمل رکھنا ہے، اپنی ڈاکومنٹیشن کو مکمل رکھنا ہے، کیونکہ تعارض کی ریٹروگریشن جو ہے آپ سے تحریری غلطیاں کروا سکتی ہے۔ تو آپ نے اس معاملے میں بہت ہی سمجھداری سے اور ہوشیاری سے کام لینا ہے، اور بہت ہی ٹھنڈے مزاج کے ساتھ آپ نے چیزوں کو دیکھنا ہے، کاغذات کی جانچ پڑتال کرنی ہے، اس کی تصدیق کرنی ہے، اور اگر آپ کہیں سائن کرنے ہیں آپ نے تو بہت سوچ سمجھ کے اور پوری تحریر کو پڑھ کے سائن کرنے ہیں۔ جہاں تک آپ کے تعلیمی معاملات، اولاد کے اور لو لائف کے معاملات کا تعلق ہے، تو یہ اس ہفتے تھوڑا سا آپ یہ سمجھیں کہ ٹھنڈے میٹھے رہیں گے، کیونکہ پانچویں خانے کا مالک جو زحل ہے، جو کہ آپ کے چھٹے خانے میں ریٹروگریڈ، اگرچہ مریخ اس کو پانچویں نظر سے دیکھ رہا ہے، تاہم اس کے باوجود زحل کی جو ریٹروگریشن ہے اس کے اثرات جو ہے اس کے اوپر ہمیں پڑتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تعلیمی معاملات میں آپ سست روی کا شکار ہیں، آپ سمجھے خالی الذہن ہیں، آپ جان بوجھ کر چیزوں کو ڈیلے کر رہے ہیں، آپ بر وقت فیصلہ نہیں کر رہے ہیں، آپ بر وقت پڑھائی نہیں کر رہے ہیں، اور چونکہ آپ بر وقت پڑھائی نہیں کر رہے ہیں تو ساز ہے کہ نتیجہ بھی آپ کی مرضی کے مطابق نہیں نکلے گا۔ تو اپنے تعلیمی معاملات کو یہاں آپ کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ اولاد کے حوالے سے بھی آپ تھوڑا سا عدم توجہی کا شکار ہیں، آپ کو جس طرح اپنی اولاد پر نظر رکھنی چاہیے، جس طرح ان پر آپ کو ٹائم دینا چاہیے، جس طرح ان کے مسائل کو سننا اور ڈسکس کرنا چاہیے، آپ یہ فریضہ جو ہے انجام نہیں دے پا رہے ہیں، آپ کو اس طرف خصوصی توجہ دینی پڑے گی۔ اور جہاں تک لو لائف کا تعلق ہے تو بس آپ کی لو لائف جیسے گزارے کے طور پہ چل رہی ہے، اس میں کوئی آپ سمجھیں کہ کوئی اچھا موڑ، خوبصورت موڑ جو ہے وہ آتا ہوا فی الحال نظر نہیں آ رہا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی صحت کا، تو زحل الٹا ہے اور اپنے ہی گھر میں موجود ہے، تو یہ آپ کی ٹانگوں کے، آپ کے گھٹنوں کے، آپ کے ٹخنوں کے جو مسائل ہیں اس میں اضافہ کرنے کا باعث بن سکتا ہے۔ اور گزشتہ 3-4 ہفتے سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ طبیعت کے اعتبار سے تھوڑی سی پرابلم آپ کو رہتی ہے، جوڑوں کے درد کی شکل میں، پٹھوں کے درد کی شکل میں، ٹانگوں کے درد کی شکل میں، یا کسی اور حوالے سے۔ تو اس ہفتے بھی یہی صورتحال ہے، مگر اس میں ایک بہتری بہرحال واضح طور پہ ہمیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور وہ یہ ہے چاند جو ہے وہ آپ کے خانہ صحت کو پانچویں نظر سے دیکھ رہا ہے، یعنی جو آپ کو کمپلینٹس تھیں اس اعتبار سے اپنی صحت کو لے کے، جو آپ کو مشکلات اور کمپلینٹس تھیں، وہ انشاءاللہ کم از کم اس ہفتے جو ہے وہ کمپلینٹس آپ کی دور ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے ازدواجی اور شراکتی معاملات کا، تو ازدواجی اور شراکتی حوالے سے اس خانہ 7 کو جب ہم دیکھتے ہیں تو خانہ 7 کا مالک جو ہے وہ آپ کے خانہ 8 کے اندر موجود ہے۔ جہاں تک میاں بیوی کے بیچ تعلق کی بات، جیسے میں آپ کے سامنے عرض کر رہا تھا، تو یہ ہفتہ کوئی بہت اچھا ہونے نہیں جا رہا، اگرچہ 7ویں گھر کا مالک مشتری ویسے تو بہتر پوزیشن میں ہے، مگر یہاں پہ کسی قسم کی کوئی نظر بناتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اسی طرح سورج ہو، عطارد ہو، یا چاند ہو، یا مریخ ہو، ان ستاروں کی بھی نظریں جو ہیں یا نظرات جو ہیں وہ آپ کے خانہ زوج کے اندر نظر آ رہی ہیں، تو ایک کھچاؤ کی کیفیت تھوڑی سی رہے گی، ایک غیر محسوس سا فاصلہ آپ کے بیچ میں قائم رہے گا، کسی حد تک اختلاف رائے کے ساتھ جو ہے یہ آپ کا ہفتہ گزرے گا۔ اور اسی طرح وہ لوگ جو کہ شراکتی معاملات میں ہیں، شراکتی کاروبار میں ہیں، ان کے لیے بھی یہ ہفتہ کوئی بہت اچھا ہونے نہیں جا رہا ہے۔ آپ کو اپنے شراکتی معاملات کو لے کر رولز کو فالو کرنا ہے، اور ان قوانین کو فالو کرنا ہے جو شراکتی معاملات شروع کرتے وقت طے کیے گئے تھے۔ جہاں تک تعلق ہے مقدمات اور آپ کی لٹیگیشن کا، قانونی چارہ جوئی کا، قانونی حق کا،
تو یہ ہفتہ اس اعتبار سے بہتر ثابت ہونے جا رہا ہے۔ وہ لوگ جو بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ ابھی شاید پوری طرح مناسب نہیں ہے، کیونکہ آپ کے خانہ 9 کا جو مالک ستارہ ہے وہ وینس ہے، جو کہ آپ کے خانہ 11 کے اندر الٹا چل رہا ہے۔ تو یہاں پہ آپ کے باہر جانے کے جو معاملات ہیں وہ التوا کا شکار ہوتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں۔ جو لوگ اپلائی کرنا چاہتے ہیں انہیں بھی تھوڑا سا انتظار کرنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے کہ وینس کی ریٹروگریشن کے خاتمے کے بعد وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس اعتبار سے ہم کہیں گے کہ بیرون ملک سفر کے امکانات بھی کم ہیں، اور اگر آپ اپلائی کرتے ہیں تو شاید اس میں بھی آپ کو بڑی کامیابی نہ ملے۔ ملازمت پیشہ اور کاروباری افراد کے لیے یہ ہفتہ اچھا رہے گا۔ برج سنبلہ والے جو کاروباری لوگ ہیں یا جو ملازمت پیشہ لوگ ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ اچھا رہے گا کہ آپ کے خانہ 10 کا جو مالک ہے وہ آپ کے اس وقت خانہ 12 کے اندر موجود ہے، اور مگر ساقط النظر ہے۔ آپ کا خانہ 10 جو ہے وہ ہے برج جدی کا خانہ، اور برج جدی کا مالک آپ سب جانتے ہیں عطارد ہی ہے، اور عطارد جو ہے آپ کی لگن میں موجود ہے۔ اس وقت تک تو یہ صورتحال ہے، مگر 24 کے بعد یہ معاملات جو ہیں تھوڑے سے آپ یہ سمجھیں کہ بگاڑ کا شکار ہو سکتے ہیں۔ جو لوگ ملازمت پیشہ ہیں اور ورک پلیس پہ بیٹھے ہوئے ہیں، کوشش کریں کہ وہ نارمل انداز میں، تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے، بہت کم وقت رہ گیا، آپ اس وقت کو جو ہے خاموشی کے ساتھ گزار لیں۔ جو کاروباری لوگ ہیں وہ جس طرح کہ ان کا کاروبار فی الحال چل رہا ہے اسی انداز میں اس کو چلاتے جائیں۔ بڑا رسک لینے کی، بڑی انویسٹمنٹ کرنے کی جو ہے ابھی آپ کو ضرورت محسوس نہیں ہو رہی ہے۔ برج سنبلہ کے حامل افراد بنیادی طور پہ لک سے زیادہ اپنی محنت پہ بلیو کرتے ہیں، وہ گراؤنڈ ریالٹیز کو جانتے ہیں، وہ اپنے ارد گرد اپنے معروض میں موجود چیزوں کو تبدیل کرنے کے خواہش مند ہوتے ہیں۔ تو یہ اس اعتبار سے برج سنبلہ کے جو لوگ ہیں وہ اپنے لک سے زیادہ اپنے ہارڈ ورک کے اوپر چونکہ یقین کرتے ہیں۔ جب ہم آپ کے خانہ گڈ لک کو دیکھتے ہیں، جیسے میں نے عرض کیا تو وینس یہاں الٹا چل رہا ہے، گڈ لک کے اعتبار سے تو تھوڑا سا معاملہ ابھی التوا کا شکار ہے۔ تاہم آپ کے 12ویں گھر میں سورج اور عطارد موجود ہیں۔ 12ویں گھر میں کسی ستارے کی موجودگی جو ہے وہ آپ کے خفیہ دشمنوں کا پتہ دیتی ہے، ایسے خفیہ دشمن جو آپ کی پیٹھ پیچھے وار کر سکتے ہیں۔ مگر فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ سورج تو یہ کم از کم آپ کے خفیہ دشمنوں کے راز آپ کے سامنے فاش کر دے گا، اور آپ اپنے دشمنوں کو بہت اچھی طرح سے پہچان سکیں گے۔ تو یہ اس اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ آپ کے لیے ایک بہت عمدہ ہفتہ جو ہے وہ ثابت ہوگا۔ تو یہ تھا جناب برج سنبلہ والوں کے لیے ذائچہ۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، پسند آیا تو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اگلے ہفتے ہم انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا مسئلہ کوئی گمبھیر ہے تو آپ اسکرین پہ دیے گئے ای میل ایڈریس کے اوپر اپنا سوال، ڈیٹ آف برتھ، ٹائم آف برتھ اور پلیس آف برتھ کے اعتبار سے بھیج سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم آپ کو اس کا جواب دیں گے۔ تب اب اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم۔ انگارے کے تمام ناظرین کو خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں کہ بفضل تعالیٰ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، ہمارا یہ ہفتہ 22 اگست سے 28 اگست 2023 پر مشتمل ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس ہفتے برج میزان کی کیا صورتحال ہونے جا رہی ہے، مگر اس سے پہلے ذائچے میں ہونے والی ایک اہم تبدیلی کی طرف اشارہ کرنا ضروری ہے کہ 23 اگست کی رات کو ستارہ عطارد جو ہے وہ ریٹروگریڈ ہو جائے گا، وہ الٹا ہو جائے گا۔ یعنی ستارہ عطارد سے وابستہ جتنے پازیٹیو چیزیں ہیں وہ 24 تاریخ سے 23 تاریخ کی رات سے وہ چیزیں جو ہیں وہ بہت حد تک ایک منفی اثر دیتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہیں، اور صاف ظاہر کہ پورے ذائچے پر اس کے اثرات جو ہیں مرتب ہوں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس وقت برج میزان کا ذائچہ کیسے ہے، اور اسی تناظر میں جب ہم لگن کا جائزہ لیتے ہیں تو لگن میں کیتو اور چاند موجود ہیں۔
केतु आपकी लगन में काफ़ी अरसे से मौजूद है और साफ है कि ये आपको कहीं ना कहीं फ़िक्रमंद कर रहा है, आपकी ज़हनी उलझनों में इजाफ़ा कर रहा है, आपकी शख्सियत को थोड़ा सा डैमेज भी कर रहा है। मगर इस हफ़्ते चाँद की यहाँ मौजूदगी जो है 22 तारीख से वो आपके लगन को, आपकी शख्सियत को बहुत मज़बूत बना रही है और केतु की जो नेगेटिविटी है उसे भी काउंटर कर रही है। चाँद चूँकि एक बड़ा ताकतवर सितारा है और सलीह व रफ्तार सितारा है, लिहाजा ये आपकी शख्सियत को और आपकी लगन में आने के बाद आपकी पर्सनैलिटी को जो है वो बूस्ट करेगा, वो आगे बढ़ाएगा और जो आपकी उलझनें थीं, जो परेशानियाँ थीं, उनको काउंटर करने में अहम किरदार अदा करेगा। इसी तरह सूरज और अतारुद आपके ज़ायचे के 11वें खाने में बैठे हुए हैं, वो लगन को तीसरी नज़र से देख रहे हैं। तो अतारुद की और सूरज की नज़र कोई तीसरी नज़र जो है ये बहुत अच्छी नज़र है। तो इस एतबार से हम ये कह सकते हैं कि इस हफ़्ते बतौर एक पर्सनैलिटी की, एक शख्सियत के आपका हफ़्ता बहुत अच्छा गुज़रेगा। आप एक मज़बूत पर्सनैलिटी के साथ, एक चमकदार पर्सनैलिटी के साथ उभरते हुए हमें नज़र आते हैं और जो आपको ज़हनी उलझनें कुछ अरसे से थीं, वो इस हफ़्ते आपको उससे आपको छुटकारा मिलता हुआ नज़र आएगा। चाहे ये छुटकारा एक हफ़्ते के लिए ही सही, मगर आपको रिलीफ़ बहरहाल यहाँ पे ज़रूर मिलेगा। जब हम देखते हैं आपके खाने माल की तरफ, तो खाने माल का मालिक जो है वो आपके 12वें खाने में बैठा है और खाना माल को तीसरी नज़र से ज़रूर देख रहा है। इसके अलावा और किसी बड़े सितारे की नज़र जो है आपके खाने माल पे नज़र नहीं आ रही। तो हम ये कह सकते हैं कि माली एतबार से जो आपकी स्टेबिलिटी थी वो कायम रहेगी, आपके जो आमदनी के ज़राए हैं वो चलते रहेंगे, वो कायम रहेंगे और अखराजात जो हैं वो आपके नॉर्मल जिस अंदाज़ में चल रहे हैं। तो माली एतबार से आपका ये हफ़्ता इस एतबार से ज़्यादा बेहतर हम समझ रहे होगा कि आपके आमदन के ज़राए जो बने रहेंगे और आपके अखराजात जो हैं वो काफ़ी हद तक कंट्रोल होते रहेंगे। बहन भाइयों, अजीज़ों, अकारिब और रिश्तेदारों से जहाँ तक ताल्लुक़ है, तो तीसरे खाने का मालिक जो है अब वो इस वक्त आपके बुर्ज के 7वें खाने में मौजूद है, यानी मुश्तरी जो है वो आपके ज़ायचे के 7वें खाने के अंदर मौजूद है और वो आपके बहन भाइयों और रिश्तेदारों और अजीज़ व अकारिब के जो खाना है यानी तीसरा खाना, उसको वो 9वीं नज़र से देख रहा है। इसी तरह सूरज और अतारुद जो है ये भी आपके बहन भाइयों और अजीज़ व अकारिब के खाने को 5वीं नज़र से देख रहे हैं। तो और चाँद की भी तीसरी नज़र बन रही। तो 4 ताकतवर सितारे जो हैं वो आपके इस खाने को बहुत अच्छी नज़रों से देख रहे हैं। मुश्तरी का 9वीं नज़र, सूरज और अतारुद की 5वीं नज़र, जबकि चाँद की तीसरी नज़र। तो इसमें ये कहा जा सकता है कि बहन भाइयों, अजीज़ व अकारिब और दोस्तों के साथ आपके ताल्लुकात बहुत शानदार रहेंगे, बहुत उम्दा रहेंगे, इज़्ज़त और तकरीम के साथ रहेंगे। आपकी पर्सनैलिटी, आपकी मौजूदगी और आपका उनके अंदर जो एक होना जो है वो आपकी इज़्ज़त का बायस बनेगा, आपके लिए बायस फ़ख्र जो है वो बनेगा। आप उनके हवाले से और वो आपके हवाले से जो है वो मददगार होते हुए नज़र आ रहे हैं और आपको सपोर्ट जो है, भरपूर सपोर्ट जो है उनकी तरफ से मिल रही है और ना सिर्फ वो मिल रही है बल्कि आप भी उनको भरपूर सपोर्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो इस सेक्टर में आपका ये हफ़्ता बहुत शानदार जो है वो गुज़रने जा रहा है। ज़मीन, जायदाद और सवारी की ख़रीदो फ़रोख्त का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो हम ये देखते हैं कि आपके चौथे खाने का मालिक आपके 5वें खाने में है और रेट्रोग्रेड हो रहा है। ये हफ़्ता इस एतबार से बहुत अच्छा होने नहीं जा रहा है क्योंकि किसी सितारे की कोई साद नज़र जो है वो आपके चौथे खाने में नहीं पड़ रही है। ताहम मुरीख़ जो है वो ज़रूर 5वीं नज़र से ज़रूर देख रहा है आपके चौथे घर को। तो ज़मीन जायदाद के हवाले से मेरा ख़्याल है कि आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना चाहिए। ये हफ़्ता बहुत अच्छा हफ़्ता शायद आपके लिए ना हो, को बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद आपके लिए ना हो। अगर कोई आप ख़रीदो फ़रोख्त करते भी हैं तो आपको उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। जहाँ तक आपके तालीमी मामलात का ताल्लुक़ है, तो आपके तालीमी मामलात काफ़ी अरसे से गड़बड़ चल रहे थे क्योंकि ज़ुहल अपने घर का होकर यहाँ बैठा है और उल्टा चल रहा है। तो उसकी वजह से हम ये कह सकते थे कि आपकी औलाद के मामलात, आपकी तालीम के मामलात और लव लाइफ आपकी बहुत अच्छी यहाँ पे नज़र नहीं आ रही है। ताहम इस हफ़्ते आपको थोड़ा सा रिलीफ़ इस एतबार से मिलेगा कि
5ਵੀं نظر سے چاند جو ہے آپ کے 5ویں گھر کو دیکھ رہا ہے، اور یہ صاف ہے کہ یہ بڑی سعد نظر ہوتی ہے، سعد اکبر ہم کہتے ہیں اس نظر کو، بڑی کامل نظر ہوتی ہے۔ تو اس ہفتے آپ کو اپنے تعلیمی معاملات میں تھوڑا سا ترقی ملتی ہوئی نظر آئے گی۔ آپ کی اولاد کے جو معاملات ہیں اس میں بھی آپ کو جو الجھنیں تھی وہ سلجھتی ہوئی کافی حد تک نظر آئیں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لو لائف گزار رہے ہیں ان کے لیے بھی ہفتہ کچھ نہ کچھ ریلیف جو ہے وہ لے کر آئے گا۔ چاند کا 5ویں نظر سے دیکھنا یہ بہت ہی عمدہ نظر جو ہوتی ہے، تو یہ ہفتہ اس اعتبار سے کم از کم اس ہفتے تو آپ کو یہ ریلیف ملتا ہوا نظر آئے گا، اور اس میں تھوڑی سی مزید اس ہفتے میں جو آپ بلکہ آخری جو دو دن ہیں اس میں بھی آپ کے یہی سیکٹرز جو ہیں، تعلیم کا، اولاد کا اور آپ کے لو لائف کا، یہ بہتر رہے گا۔ تو یہ ہفتہ اس اعتبار سے ٹھیک ہے۔ جہاں تک آپ کی صحت کا تعلق ہے، آپ کی صحت بہت اچھی رہے گی، ٹھیک رہے گی، مناسب رہے گی، کوئی خدا نخواستہ کوئی پریشانی، کوئی پرابلم جو ہے آپ کی ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ 7ویں گھر میں اس وقت مشتری اور راہو بیٹھے ہوئے ہیں۔ مشتری بہت طاقتور ستارہ ہے، اور راہو جو ہے صاحب ہے کہ یہ تھوڑی سی پریشانیاں لے کر آتا ہے، کچھ الجھنیں لے کر آتا ہے، کچھ دوریاں لے کر آتا ہے۔ مگر یہ ہے کہ اس ہفتے آپ کو مشتری کی طاقت بھی حاصل رہے گی، وہ ویسے پچھلے ہفتے بھی آپ کو حاصل تھی، مگر ساتھ کے ساتھ سورج اور عطارد جو ہے اس کی 9ویں نظر جو ہے آپ کے 7ویں گھر پہ پڑ رہی ہے، اور سورج کی اور عطارد کی 9ویں نظر جو ہے وہ بہت طاقتور ہوتی ہے، وہ اس تعلق کو بہت اچھا اور روشن بنا رہی ہوتی ہے، اس تعلق کے اندر ایک خوبصورتی پیدا کر رہی ہوتی ہے، اور کہیں نہ کہیں آپ ذہنی طور پہ، فکری طور پہ، اپنی منصوبہ بندی کے اعتبار سے، جس بھی اعتبار سے ہوں، آپ اس تعلق کو بہت خوبصورتی سے کے ساتھ بنائے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں۔ تو یہ ہفتہ آپ کے ازدواجی معاملات کے لیے بہت شاندار رہے گا۔ اسی طرح جو شراکتی معاملات ہیں وہ معاملات بھی بہت عمدہ اس ہفتے رہنے جا رہے ہیں۔ آپ کی شراکت دار کے ساتھ آپ کا ایک محبت بھرا تعلق رہے گا، ایک اعتماد کا تعلق رہے گا، اور یہ ہفتہ آپ کے لیے بہت اچھا ہونے جا رہا ہے۔ جن لوگوں کے مقدمات ہیں یا جو قانونی معاملات میں پھنسے ہوئے ہیں ان کے لیے ہفتہ تھوڑا سا مشکل ہوگا، کیونکہ 8ویں گھر کا مالک جو ہے وہ 9ویں گھر کے اندر اور 10ویں گھر کے اندر جو ہے وہ آپ کے ریٹروگریڈ ہے، اور یہ ریٹروگریشن جو ہے آپ کی قانونی معاملات کے حوالے سے بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ اس کے علاوہ کسی ستارے کی بہت اچھی نظر بھی اس کے اوپر نہیں پڑ رہی ہے، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اس ہفتے اپنے قانونی معاملات میں نہیں پڑنا، آپ نے اسے دور رہنے کی کوشش کرنی ہے۔ کوئی لیٹیگیشن وغیرہ ہے، کوئی مقدمہ ہے وغیرہ ہے، اگر آپ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں، سوچ رہے ہیں، تو آپ اس ہفتے عذرائے مہربانی تھوڑا سا اس سے محتاط رہیں۔ اور جن لوگوں کے مقدمات چل رہے ہیں، معاملات عدالت میں چل رہے ہیں، ان کے لیے بھی اس ہفتے کو بہت اچھی خبر آتی ہوئی ہمیں نظر نہیں آتی ہیں۔ اب وہ لوگ جو کہ باہر کے ملک میں جانا چاہتے ہیں، بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ ہفتہ ٹھیک رہے گا، مناسب رہے گا۔ تیسرے گھر کا جو مالک ہے وہ آپ کے 10ویں گھر کے اندر موجود ہے، یعنی عطارد جو ہے وہ آپ کے 10ویں گھر کے اندر موجود ہے۔ مشتری جو ہے وہ آپ کے 9ویں گھر کو تیسری نظر سے دیکھ رہا ہے، جو کہ بہت اچھی نظر کہلاتی ہے۔ اس کے علاوہ چاند جو ہے وہ بھی 9ویں نظر سے آپ کے 9ویں گھر کو دیکھ رہا ہے، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بیرون ملک سفر کرنے والوں کے لیے یہ ہفتہ جو ہے وہ بہت اچھا رہنے جائے گا۔ آپ کے بیرون ملک سفر کے امکانات بہت زیادہ روشن ہیں، اپلائی کریں، مگر کوشش کریں کہ 24 تاریخ سے پہلے آپ یہ اپلائی کر لیں، کیونکہ جب عطارد جو ہے وہ 23 تاریخ کی رات کو ریٹروگریڈ ہوگا، تو وہاں آپ تھوڑے سے معاملات جو ہیں آپ کے وہ کہیں پرابلم کا شکار ہو سکتے ہیں، اور عطارد کا تعلق چونکہ تحریر و تقریر کے ساتھ ہے، لکھنے کے ساتھ ہے، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی ڈاکومنٹیشن میں آپ سے کوئی غلطی ہو سکتی ہے، آپ سے کوئی کاغذات کو لگانے میں کوئی غلطی ہو سکتی ہے، تو یہ امکان غالب ہے۔ تو کوشش کریں جنہوں نے اپلائی کرنا ہے وہ 23 تاریخ سے یعنی 24 تاریخ تک وہ اپلائی کر لیں، تو ان کے لیے یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ آپ کے جہاں تک ملازمت کا اور کاروبار کا تعلق ہے، تو آپ کے 10ویں گھر میں اس وقت وینس موجود ہے، مگر ریٹروگریڈ میں حالت میں موجود ہے، جبکہ 10ویں گھر کا مالک آپ کے لگن کے اندر موجود ہے۔
اب وینس کی یہاں موجودگی جو ہے وہ آپ کے اس سیکٹر کو تھوڑا کمزور کر رہی ہے، اس کو تھوڑا سا آپ کو پرابلم کا شکار کر رہی ہے وینس کا الٹا چلنا، اور تو آپ کو ملازمت کے حوالے سے آپ کا معاملہ جو ہیں تھوڑے سے پرابلم کا شکار ہیں. آپ کو بہت ہی احتیاط کے ساتھ ان معاملات کو حل کرنا ہے، ان کو ٹیکل کرنا ہے. آپ کا ورک پلیس کے اوپر بھی تھوڑے سے کچھ معاملات ہو سکتے ہیں اور ان کو بھی آپ نے اسی طرح ٹیکل کرنا ہے. کاروباری حضرات کے لیے بھی میرا یہی مشورہ ہوگا کہ اس ہفتے جیسا ہے کہ بنیاد پر ویسے چلتا رہنے دیں معاملات کو. بہت زیادہ رسک لینے کی، انویسٹ کرنے کی، یا تو کاروبار کے تبدیل کرنے کی، یا اسی سے پہلے ملازمت کو تبدیل کرنے کی آپ نے غلطی بالکل نہیں کرنی. فی الحال یہ ہفتہ جیسا ہے ویسا چلنے دیں، اور بہت ہی سمجھداری کے ساتھ اور بہت ہوشیاری کے ساتھ آپ نے اس ہفتے کو گزارنا ہے. آپ کے 11ویں گھر کا مالک جو ہے وہ سورج اور عطارد ہے. صاف ہے کہ آپ کے لک کے خانے میں موجود ہیں اور آپ کی گڈ لک کو یہ بہت شاندار طریقے سے آگے بڑھا رہے ہیں. تو آپ جو بھی کسی معاملے کے اندر آگے بڑھیں گے، کوئی کام کریں گے، کوئی محنت کریں گے، کسی چیز کے حاصل کرنا چاہیں گے، تو اس کا حصول آپ کے لیے بہت آسان ہو سکتا ہے. آپ اس کے لیے یقیناً محنت کریں گے، مگر محنت کے ساتھ ساتھ آپ کی قسمت کی دیوی جو ہے وہ بھی پوری طرح آپ پر مہربان ہوگی. تاہم 24 تاریخ کے بعد عطارد کے الٹا ہونے سے تھوڑا سا آپ کو اپنی لک کے معاملے میں بھی تھوڑا سا آپ کو پرابلم آ سکتا ہے، مگر سورج یہاں پہ اتنا طاقتور موجود ہے کہ وہ آپ کی محنت کو کہیں نہ کہیں ضرور ٹھکانے لگائے گا، اور بہت اچھے طریقے سے ٹھکانے لگائے گا. 12ویں گھر میں مریخ کی موجودگی آپ کے پوشیدہ دشمنوں کی خبر دے رہی ہے، اور مریخ چونکہ اس وقت برج سنبلہ کے اندر موجود ہے، اور برج سنبلہ کے اندر یہ بہت اچھا نہیں ہوتا، بہت طاقتور نہیں ہوتا. تو آپ کے خفیہ دشمن ہیں، وہ آپ سے خوفزدہ بھی ہیں، آپ سے ڈرے ہوئے بھی ہیں، اس لیے وہ کھل کر بھی سامنے نہیں آتے، لہٰذا چھوٹی موٹی سازشیں جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں. لہٰذا آپ کو اپنے ان دشمنوں پر بھی نظر رکھنی ہے اور ان کا بھی خیال رکھنا ہے، کیونکہ وہ آپ کے کچھ معاملات کو، کاروبار کو یا ملازمت کو یا کسی اور معاملے کو خراب کر سکتے ہیں. تو یہ تھا جناب برج میزان والوں کا ذائچہ جو اس ہفتے کا. امید ہے آپ کو یہ پسند آیا ہوگا. پسند آیا تو پلیز اس کو لائک کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے. اور اس کے علاوہ اگر برج میزان کے لوگ یہ سمجھتے ہیں، یا کچھ دوست ایسے سمجھتے ہیں کہ معاملات ان کے ہاتھ میں نہیں ہیں، یا ان کو کوئی پرابلم ان کی بڑھی ہوئی ہے، تو اسکرین پہ دیا گیا جو ای میل ایڈریس ہے، اس ای میل ایڈریس پہ آپ اپنا ڈیٹ آف برتھ، ٹائم آف برتھ اور پلیس آف برتھ لکھ کر اور سوال لکھ کر جو ہے وہ آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں. ہم اس کا انشاءاللہ ضرور جواب دیں گے. اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے. اجازت دیجیے. خدا حافظ. السلام علیکم. انگارے کے سبھی ناظرین کو خوش آمدید. امید کرتا ہوں ناظرین آپ سب بفضل تعالیٰ خیریت سے ہوں گے. ناظرین ہمارا یہ ہفتہ 22 اگست سے 28 اگست 2023 پر مشتمل ہے. تو دیکھتے ہیں کہ اس ہفتے برج عقرب کی کیا صورتحال رہتی ہے، مگر اس سے پہلے ذائچے میں رونما ہونے والی ایک اہم تبدیلی کی طرف اشارہ کرنا بہت ضروری ہے. آپ جانتے ہیں کہ زحل اور وینس جو ہیں یہ دو ستارے ریٹروگریڈ چل رہے ہیں، الٹا چل رہے ہیں، مگر 23 تاریخ کی رات کو عطارد جو ہے وہ بھی الٹا ہو جائے گا، وہ بھی ریٹروگریڈ ہو جائے گا. تو یہ ریٹروگریشن جو ہے یہ صاف ہے کہ آپ کے پورے ذائچے کو متاثر کرتی ہوئی نظر آتی ہے. 10ویں گھر میں، آپ کے 10ویں گھر میں یہ ریٹروگریشن ہو رہی ہے، تو صاف ہے کہ 10ویں گھر کے جو منصوبات ہیں وہ اس سے براہ راست متاثر ہوں گے، جس کا ذکر ہم آگے چل کے ویڈیو میں کرتے ہیں. مگر اوورآل ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت آپ کا ذائچہ کیا ہے. تو اس اعتبار سے ہم دیکھیں گے سب سے پہلے لگن کو. لگن کا ہم جائزہ لیتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ لگن کا مالک جو ہے وہ آپ کے اس وقت 11ویں خانے میں موجود ہے، یعنی مریخ جو ہے وہ آپ کے ذائچے کے 11ویں خانے میں موجود ہے اور اپنے لگن کو تیسری نظر سے دیکھ رہا ہے. مریخ یہاں پہ بہت عمدہ انداز میں اب چونکہ تیسری نظر بنا رہا ہے، تاہم برج سنبلہ میں یہ بہت زیادہ طاقتور نہیں ہوتا. اس کے باوجود بھی
मरीख आपकी पर्सनैलिटी को ताकतवर बनाता हुआ नज़र आ रहा है, आपकी पर्सनैलिटी के अंदर एक ख़ास तरह का जोश भरता हुआ नज़र आ रहा है, एक अथॉरिटेटिव रवैये के साथ हमें आगे बढ़ता हुआ और आपको आगे बढ़ाता हुआ हमें नज़र आ रहा है। तो ये हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस हफ़्ते आपकी इनर पर्सनैलिटी हो या आपकी आउटर पर्सनैलिटी हो, आपकी सोच का ताल्लुक़ हो या आपकी ज़ुबान के बयान का ताल्लुक़ हो, हर दो हवाले से आप एक ताकतवर अंदाज़ में, एक लीडिंग अंदाज़ में इस हफ़्ते आगे बढ़ते हुए और अपनी पर्सनैलिटी को और अपनी प्रेजेंस को बनवाते हुए नज़र आते हैं। ये हफ़्ता आपकी पर्सनैलिटी के लिए बहुत अच्छा साबित होने जा रहा है। जब हम आपके खाने माल को देखते हैं तो खाने माल का मालिक जो है वो आपके बुर्ज के वो आपके जायचे के 7वें घर में मौजूद है और अपने खाना माल को 9वीं नज़र से देख रहा है, जो कि बहुत अच्छी नज़र है। इसके अलावा सूरज और अतारुद की 5वीं नज़र आपके खाने माल पे पड़ रही है और चाँद की 3री नज़र आपके खाने माल पे पड़ रही है। तो हम ये कह सकते हैं कि आपको आमदनी के कई ज़राए इस हफ़्ते मुयस्सर होंगे। आपको बहुत सारे तरफ से बहुत सारे समतों से आपको अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो मिलेंगी। आपको आमदनी के बहुत से ज़राए बनते हुए आपको नज़र आएँगे और अब आप देखना ये है कि आप उनसे फ़ायदा किस तरह उठाते हैं। ये अब आपके स्किल के ऊपर है, आपकी ज़हानत के ऊपर है कि आप इन बहुत से मौक़े से ना सिर्फ़ फ़ायदा उठाएँ बल्कि अपनी आमदनी को भी बढ़ाने की कोशिश करें, जिसके ज़राए बहुत सारे हमें नज़र आ रहे हैं। अच्छा, इसके अलावा जब हम देखते हैं कि सूरज के साथ अतारुद मौजूद है और अतारुद जो है वो 23 तारीख़ को उल्टा हो जाएगा, 23 की रात को। तो यहाँ पे हम देखेंगे 24 तारीख़ से शायद उन आमदन के साथ साथ कुछ अखराजात भी आपके होते हुए थोड़े बहुत हमें नज़र आ रहे हैं। अब अगर सूरज की, चाँद की, मुश्तरी की ऐसी ज़बरदस्त नज़रें हैं कि आपकी आमदन जो है आपकी अखराजात से कहीं ज़्यादा होने का इम्कान है, तो ये हफ़्ता इस एतबार से बहुत अच्छा और बहुत उम्दा होने जा रहा है। जब हम आपके तीसरे घर में देखते हैं तो बहन भाइयों, अजीज़ों, अक़ारिब, दोस्तों के साथ आपका जो ताल्लुक़ है उसका इसकी नैयत का जब जायज़ा लेते हैं तो तीसरे घर का मालिक आपके चौथे घर में है और रेट्रोग्रेड है और तीसरे घर को मरीख़ अगरचे 5वीं नज़र से देख रहा है। मगर यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि बहन भाइयों से, अजीज़ों, अक़ारिब से, रिश्तेदारों से जो आपका ताल्लुक़ है वो इस हफ़्ते में थोड़ी-सी आपको प्रॉब्लम का शिकार हो सकते हैं। उसमें कहीं न कहीं दरार आ सकती है, कोई प्रॉब्लम आ सकता है और ख़ास तौर पे अतारुद के जब उल्टा होने से आपकी ज़ुबान से, बयान से, आपकी तहरीर से हो सकता है आपके जो बहन भाइयों और अज़ीज़ों अक़ारिब दोस्तों के साथ जो ताल्लुक़ है उसमें उसको दूरी पैदा होने के इम्कान है। तो आपको एक तो एहतियात करनी है बहुत ज़्यादा कि अपनी तहरीर व तकरीर को बहुत कंट्रोल में रखना है, बोलते हुए और लिखते हुए आपने होश से काम लेना है। दूसरी बात जो इसमें हमें नज़र आ रही है वो यही है कि आपने इस ताल्लुक़ को बनाए रखना है, क्योंकि अगर आप कोशिश नहीं करेंगे तो ये ताल्लुक़ जो है, ये ताल्लुक़ कहीं न कहीं एक बड़ी खलीज का पेश ख़ैमा भी हो सकता है। ये जो छोटी-मोटी दूरी है ये कहीं आगे चलकर बड़ी दूरी भी बन सकती है। तो इस एतबार से ये हफ़्ता आपके मोहतात होने का हफ़्ता है। ज़मीन जायदाद की ख़रीद व फ़रोख्त के लिए ये हफ़्ता बहुत ज़्यादा मुनासिब नहीं था। पिछला हफ़्ता, ये हफ़्ता भी बहुत ज़्यादा मुनासिब इस एतबार से नहीं है कि आपके 5वें घर के अंदर, आपके चौथे घर के अंदर ज़ोहल मौजूद है और ज़ोहल उल्टा मौजूद है। ये पिछले हफ़्ते भी यही सूरत हाल थी और हमने आपको इस हवाले से थोड़ा-सा ख़बरदार किया था। मगर इस मरतबा थोड़ी-सी तब्दीली ये है कि चाँद जो है वो आपके 5वें घर को 5वीं नज़र से देख रहा है। तो 5वें घर को जब चाँद 5वीं नज़र से देखता है तो ये बहुत कामिल नज़र, बहुत आला नज़र होती है। तो जो हमें ये बताती है कि अगर आप ज़मीन जायदाद और सवारी की ख़रीद व फ़रोख्त करना चाहते हैं तो इन मुश्किल हालात में भी अगर आप करेंगे तो ये हफ़्ता आपको उस एतबार से फ़ायदा देगा। चाँद चूँकि बहुत सरीउल रफ़्तार सितारा है, बहुत तेज़ी के साथ वो अगला बुर्ज में 2.25 दिन के अंदर बुर्ज अपना बदल लेता है। तो आपको जो फ़ैसला करना है वो कोशिश करनी है कि आपने हफ़्ते के पहले 2 दिन के अंदर ये फ़ैसला करें। हफ़्ते के दरमियानी अरसे में आपने थोड़ा-सा मोहतात रहना है, ख़रीद व फ़रोख्त से बाज़ रहना है और हफ़्ते के आखिरी 2 दिन होंगे उसमें भी आपको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है ख़रीद व फ़रोख्त के लिए। तो मेरा यहाँ ये मशवरा होगा कि इस हफ़्ते में तमाम तर मुश्किलात के बावजूद हफ़्ते का जो आगाज़ है, हफ़्ते के जो 2 दिन हैं वो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं ज़मीन जायदाद की ख़रीद व फ़रोख्त के लिए और साथ ही साथ सवारी की ख़रीद व फ़रोख्त के लिए। और फिर बहुत ज़रूरी हो तो हफ़्ते के आखिरी 2 दिनों में ये काम ज़रूर कीजिए।
यहाँ पे चूँकि 24 तारीख को अतारुद जो है उल्टा होने जा रहा है, तो आपको यहाँ पे अपनी तहरीर के एतबार से, डॉक्यूमेंटेशन के हवाले से आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत पड़ेगी। कोई चीज़ ख़रीदें, बेचें, जो कुछ भी करें, उसका रिटन प्रूफ होना चाहिए आपको, आपके पास सबूत होना चाहिए कि आप ये काम कर रहे हैं। जहाँ तक हम देखते हैं आपके छठे घर के अंदर कि छठे घर की क्या सूरत हाल है, तो छठे घर में आपकी जो सूरत हाल है वो मुश्तरी और राहु इस घर के अंदर हैं, बैठे हुए हैं। सेहत के एतबार से ये हफ़्ता आपके लिए थोड़ा सा जिसे कहते हैं रूटीन से हट के होगा। हम ये नहीं कह सकते कि इस हफ़्ते आपकी सेहत बहुत बिल्कुल ठीक रहेगी, 100% ठीक रहेगी। कहीं ना कहीं थोड़ी सी आपकी कंधों में दर्द है, आपकी कमर में दर्द होने के इम्कान हैं, ये इस हफ्ते के इम्कानात हैं। और फिर राहु की मौजूदगी के सबब जो है ये जो दर्द की जो काफ़ी कैफियत है, ये जो पट्टों के दर्द की जो सूरत हाल है, ये थोड़ी सी इनहेंस भी हो सकती है। तो आपने थोड़ा सा अपना ख्याल रखना है, थोड़ी सी अपने आप की देखभाल करनी है। जब हम देखते हैं आपका खाना ज़ौज के हवाले से और शराकती ताल्लुकात के खाने के, यानी खाना 7 की तरफ जब हम नज़र डालते हैं, तो खाना 7 का मालिक वो आपके खाना 9 के अंदर उल्टा चल रहा है। अब खाना 7 को बदकिस्मती से कोई अच्छा बड़ा सितारा, ताकतवर सितारा देख भी नहीं रहा है। तो ये हफ्ता आपके जो इज़्दवाजी ताल्लुकात हैं उनमें थोड़ा सा कहीं ना कहीं गड़बड़ आने का चांस है। ज़ुहल का उल्टा होना जो है वो आप समझें कि वो जो इज़्ज़त और तकरीम के एक मुतज़ाद एक चीज़ हम कह सकते हैं, जहाँ थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम आ सकती है, कहीं ह्यूमिलेशन भी हो सकती है, कहीं पे शर्मिंदगी भी हो सकती है। तो ये थोड़ा सा चीज़ें इस हफ़्ते होने के इम्कानात ज़्यादा हैं। तो आपको बहुत समझदारी के साथ, चूँकि आप अक़रब हैं, आपका मालिक मुरीख़ है, और मुरीख़ साहब के ज़रा बड़ा ही आतिशी सितारा होता है, जोश वाला सितारा होता है। तो आपने इस ताल्लुक़ के लिए जोश को इस्तेमाल नहीं करना, बल्कि होश को इस्तेमाल करना है। तो इज़्दवाजी ताल्लुकात इस हफ़्ते थोड़े से आपके दूरी का शिकार रहेंगे, थोड़ा सा उसके अंदर एक आपको खिंचाव की कैफियत जो है वो नज़र आएगी। इसी तरह आपके शराकती ताल्लुकात की भी यही सूरत हाल है। आपको अपने शरीके कारोबार से थोड़ा सा एहतियात करनी चाहिए, एहतियात बरतनी चाहिए। उससे नाजायज़ आपको गुफ्तगू करते हुए या मुतालबा करते हुए आपको बाज़ रहना चाहिए, क्योंकि आपकी अवलीन कोशिश ये होनी चाहिए कि आपने अपने उस शराकत को बचाए रखना है। क्योंकि आने वाले चंद दिनों में जैसे ही वीनस सीधा होगा, तो आपके सारे मामलात इज़्दवाजी हों या शराकती हों, ये इंशाअल्लाह अच्छाई की तरफ और पॉजिटिविटी की तरफ जो है वो रवाना हो जाएंगे। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके मुकदमात और लिटिगेशन का, तो इस हफ़्ते आपने बच के रहना है। कोशिश ये करनी है, अगरचे आपके 8वें खाने का मालिक जो है आपके इस वक्त 10वें खाने में मौजूद है, अतारुद है, अतारुद साफ ज़ाहिर कि बहुत अच्छी हालत में है, मगर वो 23 तारीख की रात तक है, और 23 तारीख की रात को उसके उल्टे होने से ये मामलात, आपके जो कानूनी मामलात हैं, वो किसी गड़बड़ का शिकार हो सकते हैं। तो वो लोग जो कानूनी चालोजी करना चाहते हैं, अगर वो कर सकते हैं तो 23 तारीख से पहले कर लें। और जिनके मुकदमात हैं 23 तारीख तक उनको कोई अच्छी खबर आ सकती है, मगर उसके बाद थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि ये आपके लिए मुश्किल पैदा हो सकती है इस हवाले से। जो लोग बाहर जाना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छा चांस है, बहुत उम्दा चांस रहा है, मगर कोई ना कोई छोटी मोटी कोई ऐसी वजह होती है, कोई ना कोई एक ऐसा मसला हो जाता है जिसकी वजह से आपका वो पूरा प्लान जो है वो चौपट हो जाता है। आपके 9वें खाने का जो मालिक है वो आपके 12वें खाने में मौजूद है, और 9वें खाने में इस वक्त वीनस मौजूद है, और वीनस बदकिस्मती से इस वक्त उल्टा चल रहा है। और सितारों की नज़रात भी कुछ ऐसी नहीं हैं कि जो इसको इस नेगेटिविटी को पॉजिटिविटी में कहीं तब्दील कर सकते हों। तो इस हफ़्ते थोड़ा सा आपके कामयाबी के इम्कानात काफ़ी कम हैं, और जो अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए अप्लाई करने के लिए ये मुनासिब वक्त, ये मुनासिब हफ़्ता नहीं है। आपको अगले हफ़्ते का इंतज़ार करना चाहिए, फिर हम देखेंगे कि वहाँ पे सूरत हाल क्या है ज़ायची के अंदर। अभी मेरी ज़ाती राय है कि ये मुनासिब वक्त नहीं है। मुलाज़मत और कारोबार का जहाँ तक ताल्लुक़ है, तो ये हफ़्ता आपके लिए नहायत शानदार होगा, बहुत शानदार होगा। आपके 10वें घर में सूरज और अतारुद मौजूद है, और सूरज अपने घर का होके बैठा हुआ है और बहुत ताकतवर अंदाज में बैठा हुआ है, और अतारुद जो है ये भी बहुत ताकतवर अंदाज में बैठा हुआ है। अब तक
मगर 23 तारीख की रात को जब अतारुत उल्टा हो जाएगा तो अतारुत की जो पॉजिटिविटी है, जो एनर्जी है, वो आपको मिलना बंद हो जाएगी। ताहम सूरज यहाँ पे इतना ताकतवर और कामिल है, इतना शानदार है कि वो अतारुत की उस नेगेटिविटी को जो है वो कवर कर जाएगा। इसके अलावा मुश्तरी की 5वीं नज़र जो है आपकी मुलाजमत के और कारोबार के जो खाने के ऊपर पड़ रही है, वो सूरज को मज़ीद ताकतवर बनाएगी। तो ये हफ़्ता आपकी मुलाजमत के लिए बहुत उम्दा होने जा रहा है, बहुत शानदार होने जा रहा है। आपको कामयाबी के इम्कान हैं। आप मुलाजमत तब्दील करके किसी अच्छी जगह पे जाना चाहते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं। आप तबादला करवाना चाहते हैं अपनी मर्ज़ी से, बिल्कुल करवा सकते हैं। तो ये वर्क प्लेस पे भी आपकी एक इज़्ज़त और तकरीम जो है वो मौजूद है। कारोबारी हज़रात के लिए भी नए से नए मौक़े जो हैं मिलेंगे। जो आपका बिज़नेस थोड़ा सा कहीं मंदा आपको अगर नज़र आ भी रहा होगा, तो इस हफ़्ते वो चमकता हुआ हमें नज़र आएगा, वो आगे बढ़ता हुआ आपका बिज़नेस जो है हमें नज़र आएगा। ताहम यहाँ पे आपको अतारुत के उल्टा होने के बाद आपको थोड़ी एहतियात करनी है, लिखते हुए, पढ़ते हुए, साइन करते हुए। जिस डॉक्यूमेंट पे भी आपने साइन करने हैं उसको एक दफ़ा आपने ज़रूर पढ़ लेना है। बगैर देखे आपने डॉक्यूमेंट्स पे आपने साइन बिल्कुल भी नहीं करने हैं। तो ये एक छोटी सी एहतियात जो है आपको करनी पड़ेगी। आपके गुड लक के खाने में मुरीख है। मुरीख जो है बुर्ज सुंबला में ज़रा नीच दर्जे के ऊपर होता है। आपकी जो गुड लक है वो बहुत ज़्यादा आपके मेहनत के साथ साथ देती हुई नज़र नहीं आ रही। यानी आपकी मेहनत आगे है, गुड लक थोड़ा सा उसके पीछे हमें नज़र, यानी आप मेहनत करेंगे तो गुड लक जो है उसके साथ आगे बढ़ेगी। अलबत्ता आपके 12वें खाने में चाँद और केतु की जो मौजूदगी है, और चाँद की मौजूदगी जो है ये आपके किसी न किसी तरह से आपके ख़िलाफ़ होने वाले खुफिया दुश्मनों को या इस अंदाज़ की कुछ चीज़ों को हमें वाज़े करते हुए नज़र आते हैं। तो आपको बहुत खुली आँखों के साथ अपने कानों के साथ, खुले हुए कानों के साथ अपने खुफिया दुश्मनों का जायज़ा लेना है। उनके बारे में ज़रा आपने ख़बर रखनी है। ओवरऑल आपका ज़ायचा इस हफ़्ते का बहुत उम्दा है। तो ये था जनाब बुर्ज अक़रब का ज़ायचा। उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। पसंद आया तो ज़रूर लाइक कीजिए, और अगर मुमकिन हो सके तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, हमारी हौसला अफ़ज़ाई होती है। इस सारी गुफ्तगू के बावजूद अगर बुर्ज अक़रब के किसी दोस्त को ये लगता है कि यार ऐसा नहीं हो रहा और हालात उसके हाथ में नहीं हैं, यानी बहुत अच्छे सितारों की मौजूदगी के बावजूद भी लाइफ का सेक्टर जो है वो सेक्टर कमज़ोर जा रहा है, तो फिर आपको अपना इनफरादी ज़ायचा बनाना पड़ेगा, और उसके लिए डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये जो स्क्रीन पे ईमेल चल रहा है angare90@yahoo.com, इस पे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ लिख कर और 7 सवाल लिख कर हमें भेजेंगे। हम इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे कि आपको आपके सवाल का जवाब दें। तो ये इंशाल्लाह आपके साथ इस एतबार से हमारा राब्ता और रिश्ता जो है वो कायम रहेगा। इजाज़त दीजिए, अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होती है। खुदा हाफिज़।